لا چی شاید ہے زنوبائی بہت زیادہ کیا ہے یہ بہت نمکین ہے یار بہت خوبصورت ہے ماشاءاللہ خوشگوار نہیں پوری میزے لا پکڑے لو کیا دے پکے چھو جوڑ جوڑ یا جھول بارتا ہے یار انے وقت دی چھو وہ کھا کے قورمہ وا جو یہ بس کبھی کبھی پسل جاتے ہیں نا انسان غلطی کے لیے بس انا دی تو تسوائی ان ہتے بن ہتے پریشور دن خاطی بن دن خاطی بن ہتی بڑا تو چکن بٹوی خ ستغت سموسا دسوی بٹوی چا تا نے گورا یہ پرسنل بات ہے ٹھیک ہے اپ لوگ جا اب پکوڑو دسوی ہا پکوڑو تا ٹھیک ہے اوڑی ٹماٹر تا ٹماٹر دسوی ٹماٹر تا ٹماٹر نہ نہ وقت سے گرو بوٹنگا نہ نہ تیز ہوا ہے بوٹنگا بوٹنگا تیرا ہمارا زبان ایسا یہاں بجونا کا زبان بس بالکل بس لگ بدل رہا ہے آگا دی کیمرہ کرا لے ماشاء اللہ ادیب صاحب ماشاء اللہ نمکین ہے جلیبی کو نمکین کہہ رہے ہیں ان کی بھائی کی کبھی کبھی زبان پھسل جاتی ہے پھسل جاتے ہیں ہمارا علاقہ پیشن ہے نا پیشن شکر ہے میں کیسے ہوتے ہیں میڈم جی اچھی بھلی میں نے داڑھی لگ گئی آپ نے میڈم بنا دیے ہمارے روم میں میڈم جی کٹکٹی جو اردو بات میں اس کو میڈم جی بولتا ہوں یار پھسل جاتے ہیں نا لگتا نمک پارے کیسے ہوتے ہیں نمک مائے کگی ہوگی نا ذائقہ کیسا ہے اردو کی ہوا ہے ذائقے میں بس ابا مٹھاس ہوتا ہے بس بھائیو مٹھاس ہوتے ہیں بس میٹھا خواہی تو عبد الرحمان چلتا بیٹنگ دیتا تھا سوائے انگریز در تخکاری سو خبر ہے اور دا چکم دا کنا دا سبزی دا مکس دا کو غال ہے ساگ دے دا کنا ساگ غال دی سوبو دی سوبو دیتا سوبو ہے سوبو او دیتا دو تا سوا ہے شملا مرج دے دے چ چکم دا غاٹ غا گندو نے دیتے یو سر دا اس غاٹ گی غاٹ گندو نا غاٹ ما غاٹ ہاں وا وا غاٹ مار چگے چھ غاٹ گندو نا غاٹ گندو نا او تیری او دیتا سوی دیتا ان کے ساتھ پھر کرکٹ کھیلنا چاہیے کجورا کجورا او دیتا چکنی او نا دا چکنی سکی کا یقین سوائی بغان دے بس اس کو کہاں بغان دے کرتے ہیں او نا وہ جب بغ بغ جب سوچ لگا ہوا دو سے خزا دے دیا ہے پردو کی ورتا ہوا ہے دا چینل سبسکرائب کریں پردو کی ابے کو جناب جتنے بھی عوام جتنے بھی عوام یہ چینل ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس ادیب بھائی بھی ہے نا یہ بغندے کریں اس روم کو سبسکرائب کریں اس روم کو سوری سوری اس چینل کو سبسکرائب کیجیے آگے تک شیئر کیجیے یہ ہم کو سپورٹ دیجیے ہمارا لائک کو بس چینل کو لائک کرو السلام علیکم